بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. حج ارکان اسلام میں ایک اہم رکن ہے، اس لیے اس میں کوتاہی کرنا بہت ہی بڑا گناہ کا کام ہے. خود اللہ جل شانہ کا ارشاد عالی ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے واسطے لوگوں کے ذمہ اس مکان یعنی بیت اللہ کا حج فرض ہے، اس شخص کے ذمہ ہے جو وہاں جانے کی طاقت رکھتا ہو، اور جو منکر ہو تو اللہ جل شانہ کا کیا نقصان ہے؟ یعنی اللہ جل شانہ تمام جہانوں سے غنی ہیں، ان کو کیا پرواہ. اس آیت شریفہ کے اندر اللہ جل شانہ نے جہاں حج کو فرض قرار دیا کہ بیسیکلی اللہ پاک کا حق ہے، اور جو اس حق سے انکار کرتا ہے اس پر اللہ جل شانہ نے بڑے غصے کا اظہار کیا اور اپنی بے پرواہی اور استغنا کا ذکر کیا. اور جہاں اللہ استغنا کا ذکر کر دے تو یہ اس انسان کے لیے بہت بڑی رسوائی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے نقل کیا ہے کہ جو شخص تندرست ہو، پیسے والا ہو، اس کے باوجود حج کو نہ جا سکے اور یوں ہی مر جائے، قیامت کے دن اس کی پیشانی پر کافر کا لفظ لکھا ہوا ہوگا. اس کے بعد انہوں نے یہی آیت پڑھی جس میں اللہ جل شانہ نے حج کی فرضیت کا اعلان فرمایا ہے. اس لیے بہت سے مشہور تابعین کے بارے میں آتا ہے، جن میں سعید بن جبیر، ابراہیم نخی، امام مجاہد، امام طاؤس رحمہم اللہ، یہ حضرات، ان کے بارے میں مشہور ہے کہ اگر کسی شخص کے بارے میں پتہ چلتا کہ وہ غنی تھا، مالدار تھا اور اس پر حج بھی واجب تھا، پھر بھی وہ بغیر حج کے مر گیا تو وہ اس کے جنازے میں شریک نہیں ہوتے تھے. اگرچہ ائمہ اربعہ کے ہاں انسان حج نہ کرنے سے کافر نہیں ہوتا، ہاں اگر حج کا انکار کر دے تو پھر وہ کافر ہے، کیونکہ اس نے اللہ کے حکم کا انکار کیا، اسلام کے ایک رکن کا انکار کیا. خود حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جس شخص کے پاس اتنا خرچ ہو کہ وہ سواری وغیرہ کا انتظام کر لے، وہ بیت اللہ کو جا سکے، اور پھر وہ حج نہ کرے تو کوئی فرق نہیں اس بات میں کہ وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر. اس کے بعد خود حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے اس ارشاد کی تائید میں وہی آیت پڑھی، وللہ علی الناس. اسی طرح سیدنا عباس کے بیٹے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جس شخص کے پاس اتنا مال ہو کہ جو حج کر سکے اور حج نہ کرے، یا اتنا مال ہو جس پر زکوٰۃ واجب ہو اور زکوٰۃ ادا نہ کرے، تو وہ مرتے وقت دنیا میں آنے کی تمنا کرے گا. ایک اور حدیث میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے نقل کیا گیا ہے کہ جو کوئی بھی مرد یا عورت کسی ایسے خرچ میں بخل کرے، کنجوسی کرے جو اللہ کی رضا کا سبب ہو، اس سے بہت زیادہ ایسی جگہ خرچ کرے گا جو اللہ کی ناراضگی کا سبب ہوگا. اور جو شخص کسی دنیاوی غرض سے حج کو جانا ملتوی کر دے، وہ اپنی اس غرض کے پورا ہونے سے پہلے دیکھ لے گا کہ لوگ حج سے فارغ ہو کر آگئے ہیں. اور جو شخص کسی مسلمان کی مدد میں پاؤں ہلانے سے گریز کرے، یعنی اس کے ساتھ جانے میں گریز کرے، اس کو کسی گناہ کی اعانت میں مبتلا ہونے پڑے گا جس میں اس کو کچھ بھی ثواب نہ ہوگا. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ اچھے کاموں سے بچا بچا کر پیسے کو رکھتے ہیں، خامخواہ مقدموں میں، رشوتوں میں، اور ان سے بڑھ کر کے بعض اوقات حرام کاریوں میں، ناچ گانوں میں، سینموں میں پیسہ خرچ ہونے لگتا ہے، اور اگر اللہ کی عطا فرمائی ہوئی دولت کو خیر کے کاموں میں آدمی خرچ کرے تو پھر ان بلاؤں سے اللہ حفاظت فرماتے ہیں. اب قابل لحاظ یہ بات ہے کہ یہ وعیدیں اسی وقت ہیں کہ جب استعداد کے باوجود حج فرض ادا نہ کرے. اور یہاں آخر میں خاص طور پہ یہ ایک بات کا میں ذکر کروں گا کہ بہت سارے لوگ اپنے اہل و عیال کو بغیر کسی ذمہ داری کے چھوڑ کے حج کو چلے جاتے ہیں، حالانکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آدمی کے گناہ کے لیے یہی کافی ہے کہ جس کا کھانا پینا یعنی نان نفقہ اپنے ذمے ہو، اس کو ضائع کر دے، یعنی ان کی پرواہ نہ کرے. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے سارے احکامات کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.